अस्सलाम वालेकुम, हेयर इज़ मोहम्मद उस्मान आमिद और आज हम मॉड को डिस्कस करेंगे ग्रुप डाटा के लिए भी, अनग्रुप डाटा के लिए भी। पहले हमने मीडियन डिस्कस किया था, उसमें एक ग्रुप डाटा के अंदर एक फार्मूला इस्तेमाल किया था। सेम उस जैसा मिलता जुलता फार्मूला हमने मॉड के अंदर भी ग्रुप डाटा के लिए करना है, जबकि अनग्रुप डाटा के लिए सिंपल सी एक फार्मेशन हो कि आपको जहन में रखना है और आपका जवाब आ जाएगा। सबसे पहले अगर वर्ड मॉड की तरफ देखें तो इसका मतलब होता है फैशन। ठीक है जी, ये फ्रेंच वर्ड है, लेकिन वैसे जो है इसका मकसद देखें तो मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू जो है वो आपके पास मॉड कहलाती है। या यूँ कह लें कि किसी भी आपका जो सवाल होता है उस सवाल के अंदर जो रिपीटेड वैल्यू है, एक रकम जो एक से ज़्यादा बार आती है, एक से ज़्यादा रकमें भी हो सकती हैं, वो आपके पास मुतलका जो आपकी डिस्ट्रीब्यूशन है या जो वैल्यू दी गई है या जो आपको डाटा दिया गया है उसका मॉड कहलाएगा। मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू ऑफ गिवन डाटा इज कॉल्ड मॉड। मॉड इज़ द वैल्यू दैट हैज़ द मोस्ट नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन या फ्रीक्वेंसी कह लें, इज़ कॉल्ड मॉड, बट मोस्ट अकर मोर देन वंस। ठीक है, यहाँ तक ये इसकी डेफिनेशन कह लें। अगर हो भी से, वैसे तो कोई नहीं आती, तो किसी भी डाटा के अंदर एक से ज़्यादा बार आने वाली जो वैल्यू है वो मॉड कहलाती है। अब आगे क्वेश्चन पर डिपेंड करता है कि इस क्वेश्चन में एक ही वैल्यू बार बार रिपीट हो रही है या एक से ज़्यादा बार रिपीट हो रही हैं वैल्यू, और बहुत ज़्यादा वैल्यूज़ रिपीट हो रही हैं। तो उस बेस पे हम मॉड की आगे जो है वो टाइप्स बना सकते हैं। पहली टाइप है, ये सवाल आप देखें 2 1 7 2 6 4 2, इस पे हमने ऑब्ज़र्व किया है तो सिर्फ 2 की रेपिटिशन आ रही है। तो अगर आपके पास दिए गए डाटा में जस्ट एक ही वैल्यू रिपीट हो रही हो तो इस किस्म के मॉड को हम यूनिमॉडल मॉड कहेंगे। ठीक है जी। अ डिस्ट्रीब्यूशन हैविंग अ सिंगल मॉड कॉल्ड यूनिमॉडल मॉड। इस सवाल में चूँकि 2 जो है सिर्फ वही रिपीट हो रहा था, सिंगल डिजिट रिपीट हो रहा था, जब सिंगल डिजिट रिपीट होगा तो उसे यूनिमॉडल मॉड कहेंगे। आगे ये देखें तो 2 5 3 2 4 3 2 3, इसमें हमने गौर किया तो 2 और 3 एक ही तरतीब में रिपीट हो रहे थे। और ये भी ध्यान में रखिएगा कि जो वैल्यू सबसे ज़्यादा रिपीट होती है वो मॉड कहलाती है। लेकिन यहाँ हमने गौर किया था 2 कितने बार आया था, 1 2 3 बार, और 3 कितने बार आया था, 1 2 और 3 बार। चूँकि दोनों सेम टाइम रिपीट हुए हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा कि जो वैल्यू सबसे ज़्यादा बार रिपीट होगी वो मॉड कहलाएगी। और अगर एक से ज़्यादा वैल्यूज़ रिपीट हो रही हैं और एग्जैक्टली उनकी तादाद 2 है तो उसे बाई मॉडल मॉड कहेंगे। और अगर उनकी तादाद ज़्यादा है, मसलन यहाँ देखें तो 4 भी रिपीट हो रहा है 1 2 3 बार, इसी तरह 2 रिपीट हो रहा है 1 2 और 3 बार, और 3 रिपीट हो रहा है 1 2 और 3 बार। तो यहाँ पे रेपिटेशन किसकी है, 2 3 एंड 4 की। तो ये चूँकि 2 से ज़्यादा वैल्यूज़ हो गई हैं तो ये मल्टी मॉडल मॉड कहलाएगा। आगे 3 4 5 जितनी वैल्यूज़ हों उनके लिए मल्टी मॉडल मॉड का नाम ही लिखा जाएगा। तो किसी भी डाटा के अंदर जो वैल्यू सबसे ज़्यादा रिपीट होती है यानी मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू हो उसे मॉड कहते हैं। बाकी उसकी टाइप्स फिर आपने देख ली हैं। अब इसको लेकर हम ग्रुप अनग्रुप डाटा को डिस्कस करेंगे। अनग्रुप डाटा तो सिंपली यही है जो मैंने बता दिया। एक मज़ीद इसका क्वेश्चन कर लेते हैं कि फाइंड द मॉड ऑफ ब्रैडले समर वीकली आवर्स विद 25 32 36 32 18 28 30 36 12 16 35 36। ये घंटों की तादाद दी गई है। वर्किंग आवर जो है एक वीक के अंदर, एक बंदे ने एक दिन में 25 घंटे काम किया, वो एक इजाफी बढ़ा दिया होगा यकीन। इसी तरह से या यूँ कहा जा सकता है एक वीक के अंदर उसने 25 घंटे काम किया, ये मुनासिब रहेगा। 32 घंटे काम किया, 36 घंटे काम किया, 32 घंटे यूँ करके। तो ये डाटा दिया गया, हमारा कंसर्न तो मैथमेटिक्स के साथ है, तो ये डाटा दिया गया है तो हमने इसमें से मॉड निकालना है। तो यहाँ जब हमने गौर किया है तो जो 36 है वो रिपीट हो रहा है, 25 एक ही बार आया है, 36 1 2 और 3 बार आया है, यही सबसे ज़्यादा रिपीटेड वैल्यू है। तो हमारा दिए गए सवाल का जो मॉड है वो आपके पास 36 होगा। ओके जी, ये तो सिंपल सी फॉर्मेशन थी। अब आते हैं ग्रुप डाटा की तरफ। ग्रुप डाटा में आपने सबसे पहले तो मॉड का फार्मूला याद रखना है। मॉड का फार्मूला होगा कैपिटल L प्लस FM माइनस F1 डिवाइडिंग बाय
ایف ایم مائنس ایف ون اس کا ڈفرینس پلس ایف ایم مائنس ایف ٹو، ٹھیک ہے جی، یہ ذہن میں رکھنا ہے، ہول ملٹی پلائی بائی ایج۔ اب یہ ہوتے کیا ہیں یہ آپ نیچے لکھ لیں، ایل فار لوور کلاس باؤنڈری یا میکسیمم فریکوینسی۔ اگر آپ نے پیچھے میڈین کیا نا تو میں نے بتایا تھا جو سب سے بڑی جو فریکوینسی ہوتی ہے وہ اس کی پوری کلاس جو ہے وہ آپ کے پاس وہاں پہ میڈین کلاس کلاتی تھی، تو یہاں پہ وہ آپ کے پاس موڈ کے رسپیکٹ سے کلاس ایک کلائے گی، تو اس کی جو سب سے لوور فریکوینسی ہوگی اسے ہم ایل کا نام دیں گے، یہ ذہن میں رکھنا ہے۔ ایچ ہوگا کلاس انٹرول، یعنی کہ جتنا گروپ کے اندر گیپ آ رہا ہوگا۔ ایف ایم ہوگا میکسیمم فریکوینسی، وہی جو سب سے بڑی فریکوینسی ہوگی اسے ایف ایم کہیں گے۔ اس سے پیچھے والی فریکوینسی وہ پریسیڈنگ فریکوینسی اسے ایف ون کا نام دیں گے، اور اس سے اگلے گروپ کی فریکوینسی ایف ٹو کہلائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ ابھی میں آپ کو سوال کرواتا ہوں پھر آپ کو کلیئر ہوگا۔ تو یہ فارمولہ ہے جی گروپ ڈیٹا کا ماڈ نکالنے کا۔ اب ہم ایک سوال کرتے ہیں، مجھے یہ ٹیبل دیا جائے گا، ٹیبل میں صرف یہ دو کالم ہوں گے، ایک کلاس دی جائے گی، ایک فریکوینسی دی جائے گی۔ کلاس ہے 15 سے 19، اسی طرح سے 20 سے 24 ایلیمنٹ کہہ لیں جو بھی آبجیکٹ ہو آپ کے، 25 سے 29 ہے، 30 سے 34 ہے، 35 سے 39 ہے۔ اور ان متعلقہ گروپس کی فریکوینسی جو ہے یہ کلاس بھی کہلاتا ہے، گروپ بھی کہلاتا ہے، آپ کی مرضی ہے جیسے بولیں۔ ان کی فریکوینسی جو ہے پہلے کی 5 دی گئی ہے، دوسرے کی 10 ہے، تیسرے کی 20 ہے، پھر 4 ہے، پھر 3 ہے۔ آپ کو صرف اتنا ڈیٹا دیا جائے گا اور پھر کہا جائے گا کہ آپ اس کا موڈ نکالیں۔ تو آپ نے سب سے پہلے، اب ہمارا کنسرن صرف ایک ہی، وہ پیچھے میڈین میں تو بہت کچھ ہم نے بنایا تھا، لیکن یہاں پہ جسٹ آپ نے دونوں چیزوں کو سامنے رکھ کے کلاس کے رسپیکٹ سے کلاس باؤنڈری بنا دینی ہے، یعنی تیسرا کالم بنانا ہے۔ کلاس باؤنڈری میں آپ کو پتہ ہے کیا کرتے ہوتے ہیں کہ جو کلاسز گیون ہو ان میں جو موسٹ ویلیو ہے اس کے اندر 0.5 کا اضافہ کرتے ہیں اور لیسٹ میں سے 0.5 کم کر دیتے ہیں۔ تو 15 میں سے 0.5 کم کریں گے تو یہ 14.5 آئے گا۔ اس سے لے کر، یہ مائنس نہیں ہے، یہ آپ کے پاس رینج ہے کہ 14.5 سے لے کر 19.5 تک، یہاں 19 تھا تو اس میں 5 اضافی بڑھا دینا ہے۔ سملرلی 20 میں سے 0.5 کم کیا تو 19.5 to 24.5 آ جائے گا۔ اسی طرح 24.5 سے 29.5، پھر 29.5 سے 34.5، اور پھر آخری جو ہے یہ 35 سے 39 تھا تو 35 میں سے کم کیا تو 34.5، یہاں سے لے کر 39.5 تک یہ کلاس باؤنڈری بن گئی۔ اب آپ نے آبزرو کرنا ہے کہ یہاں فریکوینسی، سب سے بڑی فریکوینسی کون سی ہے؟ سب سے بڑی فریکوینسی آپ دیکھیں تو ہمیں 10 نظر آیا، اسے ہم نے ایف ایم کا نام دینا ہے۔ اب یہ ہمارے پاس مین فریکوینسی گروپ آ گیا ہے، تو اب اس کی متعلقہ جو لوور لمٹ ہوگی کلاس باؤنڈری کے اندر وہ ایل کی ویلیو ہے۔ تو یہاں پہ ایف ایم آ گیا 10 اور ایل آ گیا 19.5، ٹھیک ہے جی، ایک یہ چیز ذہن میں آ گئی۔ اب یہ جو ایف ایم ہوگا اس سے پیچھے والی فریکوینسی ایف ون کہلائے گی، تو ایف ون آ گیا 5، اور اس سے اگلی فریکوینسی ایف ٹو کہلائے گی، تو ایف ٹو آ گیا 2۔ اور انٹرول گیپ دیکھ لیں، سب میں آپ کو فرق نظر آ رہا ہوگا کہ 5 کا فرق ہے، 15 سے 19 5 کا فرق، 20 سے 24 5 کا فرق، 25 سے 29 5 کا فرق، تو ایچ کی ویلیو 5 آ گئی۔ تو ایل پلس ایف ایم مائنس ایف ون ڈیوائڈنگ بائی ایف ایم مائنس ایف ون پلس ایف ایم مائنس ایف ٹو، اسے حل کر کے 2 ٹائم ایف ایم مائنس ایف ون مائنس ایف ٹو بھی لکھا جا سکتا ہے، وہ آپ کی مرضی ہے، ملٹی پلائی بائی ایج۔ ان سب کی ویلیو پٹ کی 19.5 پلس 10 مائنس 5 بٹا 10 مائنس 5، اس طرح جمع 10 مائنس 2، یہاں 5 آ گیا، یہاں 5 آ گیا، یہاں 8 آ گیا، حل کرا کے ملٹی پلائی بائی 5، اور پھر اس کو حل کر کے پلس 19.5، یہ آپ کے پاس 9.42 آپ کا موڈ آئے گا گروپ ڈیٹا کا۔ ہوپ سو کلیئر ہو چکا ہوگا۔ تو آپ نے گروپ ڈیٹا کا فارمولہ یاد رکھنا ہے، آپ کو یہ ٹیبل 2 ویلیو دی جائیں گی، آپ نے کلاس باؤنڈری بنانی ہے، پھر فارمولہ کے اندر ویلیو پٹ کرنی ہے تو آپ کا جواب آ جائے گا۔ باقی اس کے متعلقہ بہت سارے سوال ہیں تو ان کو دیکھ کے آپ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے جی۔ آگے ایک اور چیز بتا دیتا ہوں کہ مین، ماڈ اور میڈین کے درمیان ریلیشن شپ جو ہے، اگر شارٹ کویشچن آ جائے کہ واٹ از دا ریلیشن شپ بٹوین مین، ماڈ اینڈ میڈین، تو آپ نے یہ فارمولہ، یہ بالکل اینڈ پہ ایک لائن لکھی ہوئی ہے کہ ماڈ ایکوس ٹو 3 ٹائم میڈین مائنس 2 ٹائم مین، ایسے لکھ لیں، یا مین اور ماڈ کا ڈفرینس جو ہے وہ 3 ٹائم مین اور میڈین کے ڈفرینس کے ایکول ہوتا ہے۔ تو یہ دو میتھمیٹک، یہ دو کہہ لیں کہ فارمولے جو ہیں، 2 لائنیں جو ہیں، یہ ان کے درمیان ریلیشن شپ کو شو کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔
ہوپ سو کلیئر ہو چکا ہوگا. باقی ان کی پراپرٹیز وہ آپ لوگوں نے خود ہی پڑھنی ہوتی ہیں. تو کمپیریٹو پراپرٹی یا مین ماڈ میڈین یہ بہت انٹرسٹنگ ہے, یہ آپ پڑھیے گا. اور پھر ہم جو ہے نیکسٹ جا کے رینج کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے جی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.